सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं, तबीयत अच्छी है आप लोगों की? अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे और सलामत रखे। ये देखें जी, मेरे नेबर का बच्चा यहाँ पर आकर अभी मेरे साथ मस्तियाँ कर रहा है। ये ये अक्सर यहाँ पर आ जाता है और मेरी चीज़ों को छेड़खानियाँ करता है। अगर मैं दरवाज़ा खुला देखता तो फिर ये सीधा अंदर आता। तो बच्चे हैं अभी, इनको ना समझ है, इनको कुछ कहना नहीं चाहिए, लेकिन कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा किसी को फ्री भी नहीं करना चाहिए, वक्त नहीं है। तो मैं आज तकरीबन पिछले गुज़िश्ता 4-5 दिन से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हूँ। बहुत ज़्यादा मैं सोच रही हूँ, बहुत ज़्यादा परेशान हूँ इस बात पे कि ये जो गुजरांवाला का वाक़या मैंने सुना है, और गुजरांवाला में जो जो कुछ हुआ है उस पर मैं बड़ी जो 2 बच्चों ने मोहब्बत की शादी की है, तो उन्होंने कोई जुर्म तो नहीं किया था। उन्हें बड़ी बेरहमी से मारा गया है, बड़ी बेरहमी से उनका कत्ल किया गया है और लड़के की वालिदा को भी मार दिया। तो मतलब ये हमारा माशरा है। हमारा माशरे में इतनी जहालत है, हमारे माशरे में इतनी तालीम की कमी कह लें, मैं तो यही समझूंगी कि तालीम की कमी है और जहालत कूट कूट कर भरी हुई है हमारे माशरे के अंदर, हमारे मुसलमानों के अंदर। ख़ास तौर पे हम नाम के मुसलमान रह गए, क्योंकि जब हम मुसलमान हैं और हम उम्मती हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ये हमारी खुशनसीबी है, ये हमारे लिए बहुत बड़ा एहसास है, ये हमारे लिए बहुत गुड लक है हम इस बात पर कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है वो उम्मती हैं, और उन पर जो है वो दुरूद शरीफ बहुत ज़्यादा पढ़ना चाहिए। हम मुसलमान हैं लेकिन उनकी जो है वो हुक्म के ताबेदार नहीं हैं। दुरूद पाक जो बहुत ज़्यादा पढ़ा करें उन पर, क्योंकि अल्लाह पढ़ता है दरूद अपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, तो हमें भी पढ़ना चाहिए दरूद अपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। तो उन्होंने हुक्म सरजद किए हैं हमारे लिए, ये ख़ास तौर पे कुछ कुछ अहकामात ऐसे हम पर सरजद किए गए हैं कि जब बेटी और बेटे का निकाह किया जाए तो उनसे पूछ के किया जाए। तो फिर हम ऐसा क्यों नहीं करते? फिर हम अपनी अना की खातिर, अपनी शान और आन की खातिर जो है हम अपने बच्चों को बलियां चढ़ा देते हैं, उनको कुर्बान कर देते हैं किसी दूसरे के लिए, जबकि वो किसी और से मोहब्बत करते हैं, और हम उनको किसी और कोठे पे बांध देते हैं जाकर। हम क्यों उनकी नाफरमानी करते हैं? हम क्यों अपने अल्लाह के महबूब की जो है वो नाफरमानी करके गुनहगार होते हैं? ये हमारी जहालत है और तालीम की भी कमी कह लीजिए। तालीम की कमी से जो है वो हमारे अंदर शऊर नहीं आता, बल्कि हम पस्तियों की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं, जहालत की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं। और बिल्कुल ये भी जो किस्सा गुजरांवाला में हुआ है, ये इसीलिए हुआ है कि जो है वो बच्चे ने मोहब्बत की शादी की, उनको मार दिया गया। पता नहीं मुझे ये वीडियो बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए। यूट्यूब फैमिली से मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरी इस वीडियो को अपलोड ज़रूर करें, क्योंकि ये एक मेरा छोटा सा सबक है कि बच्चों की ज़िंदगियों को तबाह ना करें, बच्चों की लाइफ को फक्ड अप ना करें, क्योंकि बच्चे बच्चे होते हैं। वो आपके प्यार से समझाने पे तो हर बात समझ जाएंगे, लेकिन आप लोगों की दी हुई नफ़रतों को कभी नहीं समझेंगे। उनका क्या गया? जिनको आप लोगों ने कत्ल किया वो तो जन्नत में बैठे हैं, उनकी कत्ल करने वाले को तो बहुत बड़ी सजाएं मिलती, लेकिन जो कत्ल होता है उसका तो गुनाह माफ़ हो जाता है, तो शहादत का रुतबा पाता है, वो तो शहीद हो गए। गुनाहगार कौन हुआ? मुजरिम कौन हुआ? कत्ल करने वाला। लाख तरले किए होंगे, लाख उन्होंने मिन्नतें की होंगी कि हमें छोड़ दो, बस हो गया, निकाह जो होना था हो गया। और कुरान पाक लेकर आई लड़की की माँ कुरान पाक लेकर आई है अपनी बहन के पास कि भाई मैंने आप लोगों को माफ़ किया और मुझे बस माफ़ करते हैं, और मैंने आप लोगों को माफ़ किया, और आजकल की दावत है, जो आज की दावत है जो भी है, उस दावत को कबूल करें और हमारे घर में आके खाना खाएं। तो इस तरह मतलब दावत के नाम से उन बेचारों को बुलाया और बुला के इतना जलील किया, पहले मारा कूटा, फिर उसके बाद जान से ही मार डाला, और ऐसा मारा कि शायद कोई किसी जानवर को भी इस तरह से ज़ुबा नहीं करता जैसे कि उन दोनों बच्चों को मारा है। 3-3 4-4 गोलियां मार दी, हलक के अंदर गोलियां मारी, सीनों पे मारी, पेट में मारी। मतलब क्यों यार, क्यों ये जुल्म होता है? ये क्यों जहालत है हमारे माशरे में? इस जहालत को प्लीज़ फॉर गॉड सेक आप लोग ख़त्म कीजिए। अपने बच्चों को और अपने आप को अच्छी तालीम से नवाजो यार, कि आप लोगों का माइंड जो है वो ओपन हो जाए।
آپ لوگ سمجھ سکیں کہ کوئی یہ گناہ نہیں ہے، محبت کرنا گناہ نہیں ہے، محبت کرنا کوئی جرم نہیں ہے۔ اس کو لے کر آپ لوگ اتنا زیادہ اس معاملے کو سیریس نہ لیا کریں، اس معاملے کو زیادہ آپ لوگ اچھالا نہ کریں کہ اس نے محبت کر دی، ان نے محبت دی شادی کی ہوئے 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 تے بڑی کڑی لچن خراب سمجھتے تھے، اے سی تے اے او سی۔ ارے کچھ نہیں سی، کچھ نہیں سی۔ تسی اگر عزت نہ دے دیں دے نا تو آج وہ خود اپنا لچن نہ بخاندی، ٹھیک ہے؟ اگر عزت سے ماں باپ دے دینا بیٹیوں کو جہاں وہ چاہتی ہیں تو پھر یہ لچن پیدا نہیں ہوتے، اور بیٹے جہاں چاہتے ہیں وہاں بیٹوں کی شادیاں کر دیں تو پھر یہ لچن پیدا نہیں ہوتے، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں کی بھی عزت برقرار رہتی ہے اور آپ کے بچوں کی بھی عزت برقرار رہتی ہے، ان کی زندگیاں بھی جو ہے وہ سیف رہتی ہیں۔ تو ہم یہ حرکتیں کر کے جو ہے وہ اپنے آپ کو ہم دکھاتے ہیں کہ ہم بہت زیادہ جاہل ہیں، تو ان کو تو شہادت کا رتبہ مل گیا، تو میں سمجھتی ہوں جنت الفردوس میں بیٹھے ہوئے ہوں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ اور اگر کوئی ان کو تکلیف ہے بھی تو ہماری دعا ہے کہ اللہ انہیں ان کی دکھ دور کرے۔ انہوں نے دنیا میں بڑے دکھ دیکھ لیے، 10-15 دن کی محبت انہوں نے زندگی گزاری، 10-15 دن، بس اس کے بعد تو وہ جو ہے وہ ان کو قتل کر دیا گیا، انہیں مار دیا گیا۔ تو یہ بڑے افسوسناک خبر ہے، بہت تکلیف دہ خبر ہے۔ تو میری ریکویسٹ ہے آپ سب بہنوں سے، بھائیوں سے کہ جہاں آپ کے بچے کہتے ہیں، جہاں آپ کے بچیاں کہتی ہیں خدا کے واسطے انہیں وہیں شادی دے دیں۔ سوچیں سمجھیں پرکھیں دیکھیں بھالیں، آپ کو سمجھ میں آتا ہے تو اٹس اوکے کر دیں، نہیں سمجھ میں آتا تو پھر آپ لوگ انہیں ان کے حال پہ چھوڑ دیں اور دعا کریں کہ اللہ ان کے لیے بہتر کرے، اللہ ان کے لیے اچھا کرے۔ اگلی جو راہیں ہیں، اگلی جو زندگی کی جو راہیں جنہوں نے گزارنی ہے، بتانی ہے اکٹھے، وہ اللہ پاک ان کے لیے بہتر کرے۔ تو میرا آج چھوٹا سا سبق تھا آپ لوگوں کے لیے یہ کہ خیال کریں اپنے بچوں کے معاملے میں۔ بڑی محنتوں سے ہم پالتے ہیں، پوستے ہیں، جوان کرتے ہیں، پڑھاتے ہیں، لکھاتے ہیں، پھر جب ان کی زندگی کے فیصلے ہوتے ہیں تو پھر ہم ان کی زندگیاں فقد اپ کر دیتے ہیں۔ یہاں پر آ کر ہم غلطی کرتے ہیں بہت زیادہ کہ ہم ان کی جو ہے وہ زندگی کے فیصلے جو ہے ہم ان پر نہیں بلکہ اپنے آپ پر چھوڑ دیتے ہیں۔ بلکہ ہاں، اگر بیٹا یہ کہے کہ ماں میں آپ کی پسند سے کروں گا، اور اگر بیٹی یہ کہے کہ ماں میں آپ کی پسند سے کروں گی یا بابا کی پسند سے کروں گی تو اٹس اوکے، کر دیں، ایسا ہی کریں۔ لیکن اگر وہ کہیں کہ میں نے شادی اپنے پسند سے کرنی ہے تو پلیز خدا را ایسا ظلم نہ کریں کہ ان کی پسند کی شادی ہی ان کو کرنی ہے۔ اپنے لیے کوہرام نہ مچائیں، اپنے گھر کے لیے کہتے ہیں کہ اس گھر سے 3 جنازے نکلے تو سوچیں کہ اس گھر والوں پہ کتنی قیامت ٹوٹی ہوگی یار، جس گھر سے 3 جنازے نکلے۔ ان بہنوں سے پوچھیں جن کا جوان بھائی چلا گیا، بھابھی چلی گئی، نئی دلہن چلی گئی، ماں چلی گئی، تو سوچیں ان پر کتنا بڑا عذاب ہوا ہے یار، کتنا بڑی تکلیف دہ عمل ہے، کتنی بڑی تکلیف دہ عمل ہے، کتنا بڑا کوہرام مچا ان کے اوپر، تو ایک کہتے ہیں نا کہ قیامت ٹوٹ پڑی۔ تو یہ صرف اور صرف جہالت کی وجہ سے، یہ انا کی وجہ سے کہ جی میری منگیتر تھی تو یہ کسی اور کے ساتھ بھاگ گئی تو کسی اور کے ساتھ شادی کر لی، تو بھئی تیری منگیتر تھی تو تو پہلے لے جاتا، یہ وقت ہی نہ آتا، تو اس کے دل میں اپنے لیے جگہ بنا لیتا تو تو لے کے چلا جاتا۔ یہ تو نصیبوں کے کھیل ہیں، ان کی جوڑیاں تو آسمان پر بنتی ہیں میرا بچے، زمین پہ جوڑیاں کبھی نہیں بنا کرتی۔ یہ اللہ کے فیصلے ہیں کہ جہاں جس کے ساتھ نکاح ہونا ہے وہیں اسی کے ساتھ ہوگا۔ ہم چاہے منگنیاں کر لیں، چاہے ہم نکاح کر لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، ہماری منگنیاں ٹوٹ جاتی ہیں۔ جب اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں نا تو پھر ہماری جو زبانیں ہمارے ماں باپ طے کر چکے ہوتے ہیں، ہماری بچپن میں ہی منگنیاں کر دیتے ہیں، اور یہ بڑا ظلم ہے۔ بچپن میں منگنی کرنے کا مقصد کیا ہے؟ کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں کہ بڑے ہو کے پتہ نہیں وہ لڑکا جس سے ہم نے اپنی بیٹی کی منگنی کی ہے وہ شرابی نکلے گا، کبابی نکلے گا، وہ چرسی ہوگا، موالی ہوگا، کیا ہوگا، کس کو پتہ، یا وہ بہت بڑا بزنس مین ہوگا، کس کو پتہ۔ لیکن ہم یہ بچپن کی جو منگنیاں ہیں نا، یہ کر کے ہم اپنے بچوں کے ساتھ اور اپنے ساتھ بھی بہت بڑا ظلم کر رہے ہوتے ہیں، ایسا ہرگز نہ کریں۔ ہاں، اگر زیادہ آپ لوگوں کے بیچ میں کوئی رسم و رواج ہے اس ٹائپ کا کہ بچپن میں کرنا ہے تو آپ صرف بات کر لیا کریں بڑوں میں، کہ زبان بڑی چیز ہوتی ہے،
اور بچوں کے مائنڈ میں ڈال دیا کریں کہ ایسا ہو چکا ہے. پھر وہ جب جوان ہو تو ان سے ایک دفعہ پھر پوچھ لیا کریں کہ یار یہ ہم نے یہ بچپن میں آپ لوگوں کی چھوٹے چھوٹے آپ لوگ تو ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا، آیا آپ لوگوں کا بھی یہ فیصلہ قبول ہے؟ اگر وہ کہتے ہیں ڈن ہے تو پھر ڈن کر دیں، ورنہ اگنور کریں ان چیزوں کو پلیز. فار گاڈ سیک یہ بچپن کی منگنیاں نہ کریں. اور جب آپ کے بچے بڑے ہو جائیں تو پلیز ان سے پوچھ کے ان کی شادیوں کے فیصلے جو ہے ان سے پوچھ کے کریں، ان کی زندگی کے فیصلے ان سے پوچھ کے کریں. تو ایسا ہماری بھی فیملی میں کچھ لوگوں کے ساتھ ہوا ہے، اور یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں، یہ زندگی کا حصہ ہے. لیکن خیال کرنا چاہیے، اپنی اولاد بہت بڑا سرمایہ ہے، کیونکہ بڑی محنتوں سے ماں باپ پالتے پوستے جوان کرتے پڑھاتے لکھاتے ہیں. پھر جب ان کی زندگی کے فیصلے آتے ہیں تو پھر ہم بہت جو ہے وہ ناکارہ فیصلہ کر بیٹھتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے بڑا تکلیف دہ عمل ہوتا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور پھر ملتے ہیں بریک کے بعد. زیادہ بول نہیں سکتی، تکلیف ہے، زبان اس ٹائم میری خشک ہونے لگی ہے، طبیعت خراب ہے، برین ٹیومر کی پیشنٹ ہوں. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم، اللہ حافظ.